الحمد لله باتیں کرنے سے فرصت نہیں ملتی ان کو فرسٹ آف آل تھینک یو اور کیا کرنے آئی ہو بلڈ تو نہیں ڈونیٹ کر رہی آج کیونکہ نہیں بلڈ ڈونیٹ نہیں کر رہی لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو انگیج کیا ہوا ہے میرے بہاف پہ وہ لوگ آ رہے ہیں اور بہت سارے آ بھی چکے ہیں اور کچھ میں نے ابھی ان کے کان کھینچے وہ راستے میں بالکل او یس کیونکہ جن لوگوں کو میں انگیج کرتی ہوں جو میرے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں میں ان کے کان بھی کھینچ دیتی ہوں انہیں پتا میں بڑی ڈیڈی ہوں اس معاملے میں کمٹمنٹ از کمٹمنٹ اگر کسی نے کہا ہے کہ وہ آئیں گے تو انہیں آنا پڑے گا تھینک یو یہاں پہ ہم ڈونرز جو آ رہے ہیں ان سے فارم فل کروا رہے ہیں ہم ان کے جو بلڈ بینک کی جو جی ادھر رجسٹریشن ہو رہی ہے یہاں پہ جتنی بلڈ بینک کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہم فلفل کر رہے ہیں اس کے بعد ہمارے اپنے جو کوشچنس ہیں ان سے پوچھ کے جو ان کو فلفل کر کے جب اس چیز پہ پورا اترے ہیں تو وہ اندر کو جانے کے لیے ڈونیٹ کرنے کے لیے دے رہے ہیں جب ڈونر ایلیجیبل ہوتا ہے تو وہ اندر جانے کے لیے دیتے ہیں ان کو جی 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 یہ بالکل چیک پوائنٹ ہے اور آپ کا بہت شکریہ آپ آیا جاتے بھائی اور آپ ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں بڑی خوشی ہوتی ہے تو آپ کے چینل سے میں یہی سب کو بولنا چاہوں گا کہ ابھی بھی ٹائم ہے پلیز آپ تشریف لائیں 7 بجے تک ہمیں جی ماشاء اللہ رش کافی ہو گیا لیکن پھر بھی ہم لوگ انتظار کر رہے ہیں اور کافی سر لانے کا تو جب آپ جیسے لوگ ساتھ کھڑے جاتے تھے تو بڑا خوشی ہوتی ہے بہت شکریہ تو جوائن اس تھینک یو سو مچ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد عرفان شفیق ہے اور یہاں پہ ہم والنٹیئر کر رہے ہیں جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے میرے تمام سننے والے سامعین کو کہ آج ہم نے جو کویت کے لیٹ پرنس لیٹ امیر تھے شیخ نواف الاحمد الجابر الصباح ان کی روح کے اصال ثواب کے لیے اپنی طرف سے ایک چھوٹا سا اصال ثواب کا پروگرام کیا ہے جس میں ہم بلڈ ڈونیشن ڈرائیو چلا رہے ہیں اور ماشاءاللہ
اس میں پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ ساتھ جو دیگر کمیونٹیز ہیں وہ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں، اور اس میں ہمیں نہ صرف پاکستانی بلکہ جتنے بھی دوسری رہنے والی ہیں کمیونٹیز کویت میں وہ سب بڑھ چڑھ کے حصہ لیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو میری اپنے تمام سننے والوں سے یہی درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، اپیل ہے کہ جو جو مجھے اس وقت سن رہا ہے، میں پاکستانیز ان کویت کے توسط سے آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ جو اپنا خون کا عطیہ دینا چاہتا ہے وہ جبریہ میں تشریف لے آئے، ہم لوگ یہاں 7 بجے تک آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ خون کا عطیہ، ایک خون کا عطیہ 3 قیمتی جانیں بچا سکتا ہے، اور یہ آپ کو نہیں معلوم یہ کہ یہ کس کو لگنا ہے، کیونکہ اس میں نہ ریلیجن ہے، نہ کاسٹ ہے، نہ نیشنلٹی ہے۔ تو پلیز کم فارورڈ اینڈ جوائن اس ان آور ڈرائیو، ان آور کیمپین، اینڈ ڈونیٹ بلڈ سیو لائفز۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم، آج 23 سواب بلڈ ڈونیشن کیمپ پاک ڈونرز کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے، جو کہ شیخ صاحب کو ڈیڈیکیٹ کیا گیا ہے۔ تو میری تمام کمیونٹی سے یہ ریکویسٹ ہے کہ 1 بجے سے 7 بجے تک کیمپ کی ٹائمنگ ہے، اور ابھی 3:40 ہو رہے، تو جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں، جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، تو ان کو ایک ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ وہ آئیں اور یہاں پہ بلڈ ڈونیشن میں اپنا حصہ لیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی خون کا ایک قطرہ کسی کی جان بچا سکے، جیسے کہ مفہوم ہے کہ ایک انسان کی جان بچانا جو ہے وہ پوری انسانیت کی جان بچانے کی مترادف ہے۔ تو آپ لوگ آئیں، مل جل کے اور بڑھ چڑھ کے جو ہے اسی ڈونیشن کیمپ میں حصہ لے لیں۔ تھینک یو سو مچ۔ تصویریں محترم Thank you.
انا سفير موجود انا ممكن اجيب شاي اجيب قهوه اكيد Where are you from? Philippines. This is our organization. Ah. Wait. This is our organization, Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines. And we are joined by Kuwait to donate blood.
Say something about it. This is the organization from Kuwait for the for the serve of this regarding electrical engineering. Yeah, here in Kuwait. Yeah, this is our. क्या हाल है भाई? ठीक है, ओके. जो डोनर्स हैं उनके लिए सर्टिफिकेट और मील दिया जा रहा, एक फोटो सेशन भी हो रहा है. सर थोड़ा सा ऐसा थोड़ा सा वाइट हो गया. Thank you.
يا رجل.